बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर नए आने वाले से एक छोटी सी दरखास्त है, चैनल नॉवेल्स दुनिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आपको कहानी की बकिया एक साथ बआसानी मिल सके। तो आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानब। नॉवेल्स देवता, किस्त नंबर 30। छुपी हुई माइक्रोफिल्म तक कैसे पहुंच गया? शबीर हसन ने फिर एक बार चूक कर कहा, अरे वाकई मैं अभी यही सोच रहा था। शहबाज सोचने लगा, कमाल है, मेरा यार तो अजीब अजीब सलाहियतों का मुजाहरा कर रहा है। मैंने शहबाज को मुखातब करते हुए कहा, और तुम इस वक्त ये सोच रहे हो कि तुम्हारा यार तो अजीब अजीब सलाहियतों का मुजाहरा कर रहा है। शहबाज अपनी कुर्सी से उछल पड़ा और हैरानी से बोला, खुदा की कसम मैं यही सोच रहा था। अरे तुम क्या जादू जानते हो? जादू नहीं, सॉरी, ये तो टेलीपैथी है। डायरेक्टर जनरल शबीर हसन ने ताजुब से पूछा, क्या तुम टेलीपैथी जानते हो? ख्यालात को पढ़ लेते हो? जी हाँ, मैंने कहा, आपकी इस मेज पर चंद कॉन्फिडेंशियल फाइलें रखी हुई हैं। इन फाइलों में क्या है ये शायद आपके सिवा कोई नहीं जानता, लेकिन मैं बता सकता हूँ। शबीर हसन और शहबाज दोनों को यकीन नहीं आ रहा था कि वाकई में ख्याल ख्वानी जानता हूँ, हालांकि अभी मैं ख्याल ख्वानी का मुजाहरा कर चुका था। शबीर हसन ने एक फाइल उठाकर कहा, अच्छा बताओ, इसके पहले सफ़े पर क्या लिखा हुआ है? मैंने कहा, मैं इस तरह नहीं बता सकूंगा। टेलीपैथी का इल्म जानने वाले सिर्फ ख्याल पढ़ सकते हैं। आप इस फाइल को खोलकर दिल ही दिल में इसका पहला सफ़ा पढ़ें, फिर देखिए कि मैं किस तरह आपके ख्याल के जरिए इस फाइल का राज चुरा लेता हूँ। शबीर हसन ने फिर एक बार बेयकीनी से मुझे देखते हुए सोचा, क्या वाकई ये हमारे फाइलों में छुपे हुए राज तक पहुंच जाएगा? इसकी सलाहियतें तो यही बता रही हैं। मैंने इनसे कहा, जनाब, जो कुछ आप सोच रहे हैं मैं इसे पढ़ रहा हूं। मैं यकीनन फाइलों में छुपी हुई तहरीरों तक पहुंच सकता हूं। आप पढ़ें तो सही। वो फाइल खोलकर पढ़ने लगे। वो खामोश थे, सिर्फ उनका दिमाग फाइल के पहले सफ़े की तहरीर पढ़ रहा था। तहरीर के पहले हिस्से में ऐसी कोई बात न थी जिससे राज फाश होने का खदशा होता, इसलिए वो इत्मीनान से पढ़ रहे थे। जब इनका दिमाग एक सतर पढ़ लेता तो मैं इसी वक्त इस सतर को जुबान से दोहरा देता। 2-4 सत्रों के बाद ही उन्होंने फाइल बंद करके मेज पर रखते हुए कहा, खुदा की कसम फरहाद, तुम बहुत खतरनाक हो। यानी दुश्मनी के दौरान खतरनाक हो और दोस्ती के दौरान रहमत के फरिश्ते हो। शहबाज ने पूछा, तुमने इस सलाहियत को हमसे क्यों छुपाया? मैंने जवाब दिया, पहले मुझे मुजरिम समझा जा रहा था। आपको ये मालूम हो जाता कि मैं टेलीपैथी जानता हूँ तो फिर आप लोग कभी भरोसा न करते। मेरी तरफ से हमेशा ये डर लगा रहता कि मैं आप लोगों तक पहुंच रहा हूं, इसलिए मैंने यही मुनासिब समझा कि सूंघने की सलाहियत पेश करूं। ये कुदरती सलाहियतें हैं। और फिर ये कि सोच के जरिए दूसरे तमाम राजों तक पहुंच नहीं सकता था। यही वजह है कि आप जल्दी मेरी तरफ से मुतमिन हो गए। इस दौरान मैंने कभी शहबाज के ख्याल पढ़े। जब मुझे इत्मीनान हो गया कि शहबाज मुझ पर एतमाद कर रहा है और मुझे दिल से अपना दोस्त समझ रहा है, तो मैंने फैसला कर लिया कि मैं इनके काम आऊंगा और इसे बता दूंगा कि मैं ख्याल ख्वानी के जरिए हर उनकी सोच को पढ़ लिया करता हूँ। डायरेक्टर जनरल ने कहा, फरहाद, तुम हैरत अंगेज सलाहियतों के मालिक हो। ये सलाहियतें तुम्हें गलत रास्तों पर भी ले जा सकती हैं और सही रास्तों पर भी। तुमने सुबह से अब तक हमारे काम आकर ये साबित कर दिया है कि तुम मुहिब्बे वतन हो और इन दिनों
सही रास्ते पर चल रहे हो। मैं चाहता हूं कि तुम इसी रास्ते पर चलते रहो। क्या तुम मेरे महकमे में काम करना पसंद करोगे? मैंने जवाब दिया। एक बार शहबाज ने भी यही सवाल किया था और मैंने कहा था कि मैं वतन की खिदमत के लिए हमा वक्त तैयार हूं, लेकिन मैं मुस्तकिल काम नहीं करूंगा। शहबाज को जब भी मेरी जरूरत होगी मैं इसके काम आया करूंगा। तुम्हें बाकायदा मुलाजमत करने में इतराज क्यों है? मेरी बात को समझने की कोशिश करो। जिन महकमों में बहुत ज्यादा राजदारी बरती जाती है वहां पर महकमे के तमाम अफराद पर भी मुकम्मल एतमाद नहीं किया जाता। कुजा ये कि तुम महकमे को कोई ताल्लुक ही नहीं रखना चाहते हो, सिर्फ कानून और दफ्तरी अमूर का खास ख्याल रखना पड़ता है। लिहाजा मैं तुम्हें बेहतरीन मशवरा देता हूँ कि यहाँ बाकायदा मुलाजमत करो और ट्रेनिंग हासिल करो। मैं वादा करता हूँ कि तुम पर ज्यादा पाबंदियां नहीं होंगी। तुम यहाँ अपनी मर्जी से आया करोगे और मैं मामलात में तुम्हें सिर्फ मशवरे दिया करूंगा। शहबाज ने कहा, ठीक है फरहाद, तुम हाँ कह दो। अगर तुम दफ्तर नहीं आओगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम तुमसे राब्ता कायम कर लिया करेंगे। यहाँ सिर्फ तुम्हारा नाम मुलाजम की हैसियत से दर्ज होना चाहिए। बाकी जो कुछ होगा इसे तुम अपनी जहानत और सलाहियतों से करते रहोगे और मैं तुम्हारे साथ रहा करूंगा। मैंने डायरेक्टर जनरल से कहा, मुझे आपकी पेशकश मंजूर है। आप एक बात की वजाहत कर दें, क्या मुझे कुछ अरसे के लिए इस मुल्क से बाहर जाने की इजाजत मिलेगी? तुम कहाँ जाना चाहते हो? वहां जहां वो लोग मेरी सामी को ले गए हैं। मैंने इससे वादा किया है कि मैं इसके बुरे वक्त में काम आया करूंगा और इस वक्त वो दुश्मनों में गिरी हुई है। किसी औरत के इश्क में गिरफ्तार होकर अपने मुल्क को छोड़ना दानिशमंदी नहीं है। इस तरह तुम्हारी सलाहियतों को जंग लग जाएगा। अगर इश्क से नुकसान ना पहुंचे, फायदा पहुंचे, मसलन कोई आशिक अपनी महबूबा को हासिल करने की खातिर गदाल चलाकर दूध की नहर निकालता है, महबूब मिले या ना मिले मगर बस्ती वालों को पीने के लिए दूध मिल जाता है, तो ऐसा इश्क फायदा मंद होता है। अगर मैं सामी के इश्क में वहां जाऊं और वहां वही रोल अदा करूं जो इस मुल्क के सीक्रेट एजेंट यहां कर रहे हैं, तो क्या इससे हमारे मुल्क को फायदा नहीं पहुंचेगा? कम से कम इतना फायदा तो पहुंचेगा कि वहां दुश्मन हमारे मुल्क के खिलाफ जो मंसूबे बनाएंगे मैं इनसे वाकिफ हो जाया करूंगा और वहीं बैठे बैठे इन मंसूबों का खात्मा कर दूंगा। डायरेक्टर जनरल ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, अच्छा, मैं तुम्हारी तजवीज पर गौर करूंगा। अब हमें चलना चाहिए। हो सकता है कि हम अहमद शेख से कुछ अहम बातें उगलवा सके। मैंने हंसते हुए कहा, जनाब, मुजरमों से जबरन कोई बात उगलवाने की क्या जरूरत है? क्या आप इतनी जल्दी मेरी सलाहियतों को भूल गए हैं? मैं तो यहाँ बैठे बैठे अहमद शेख के ख्याल से अहम बातें चुरा कर आपके सामने पेश कर सकता हूँ। ओह हाँ, मैं तो भूल ही गया था। क्या तुम अभी इसके ख्यालात पढ़ सकते हो? जी हाँ। मैंने खामोश होकर अहमद शेख से ज़हनी राब्ता कायम किया। थोड़ी देर बाद मैंने डायरेक्टर जनरल से कहा, अहमद शेख और टोनी आपस में झगड़ा कर रहे हैं। अहमद शेख कह रहा है कि टोनी ने फरहाद पर भरोसा करके उन्हें मुसीबत में गिरफ्तार कराया है और टोनी कह रहा है कि अहमद शेख की बहन ने फरहाद से यारी करके उन्हें इस अंजाम तक पहुंचाया है। ऐसी सूरत में वो खामोश नहीं रहेंगे और अहमद शेख को अपने मकसद की तरफ मोड़ने के लिए जरूरी है कि वो तन्हा और खामोश रहे। आप इन दोनों को अलग अलग कमरों में कैद करा दें। इसके बाद मैं अहमद शेख से तमाम ढकी छुपी बातें उगलवा लूंगा। डायरेक्टर जनरल ने इसी वक्त इंटरकॉम के जरिए हुक्म दिया कि अहमद शेख और टोनी को अलग-अलग कमरों में बंद किया जाए। इसके बाद उन्होंने पूछा, ये अहमद शेख की बहन का क्या किस्सा है? क्या टोनी दुरुस्त कह रहा है कि इसकी बहन ने तुमसे यारी की है?
یاری ہے یا نہیں تھی، اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ میں مختصراً طور سے بتانے لگا کہ کس طرح میں اس کے ذریعے ٹونی اور احمد شیخ تک پہنچ گیا تھا۔ میں نے ان رنگین لمحات کا ذکر نہیں کیا جو روزینہ کے ساتھ گزارے تھے، مگر شہباز زیر لب مسکراتے ہوئے مجھے دیکھنے لگا۔ اسے یاد آ گیا تھا کہ میں فون پر کیسی کیسی جذباتی آوازیں اسے سنا رہا تھا اور اپنے یار کو چھیڑ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اطلاع ملی کہ احمد شیخ اور ٹونی کو علیحدہ کمروں میں بند کر دیا گیا ہے۔ میں نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لیں اور احمد شیخ کے دماغ میں جھانکنے لگا۔ اس وقت وہ جلایا ہوا تھا اور زیر لب ٹونی کو گالیاں دے رہا تھا۔ میں نے اس کی مثبت سوچ میں سمجھایا، اب جھلانے کی سے کیا فائدہ، غیر آخر غیر ہوتے ہیں۔ میں غیروں سے مل کر اپنے ملک سے دشمنی کرتا رہا، اس کا نتیجہ کیا ملا؟ بھوانی شنکر مجھے الزام دے رہا ہے کہ وہ میری غلطیوں کے باعث گرفتار ہوا ہے۔ اب یہ ٹونی بھی الزام لگا رہا ہے کہ میری بہن روزینہ نے فرحاد سے آشنائی کی اور ہم سب کو گرفتار کروا دیا۔ میں برسوں سے ان کے کام آ رہا ہوں، اس کا صلہ مجھے یہ مل رہا ہے۔ میں اپنوں میں ہوں نہ بیگانوں میں، دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ اب تو میں بری طرح پھنس گیا ہوں، مگر اب ٹونی وغیرہ کو بھی نکلنے نہیں دوں گا، بلکہ ان دشمنوں کو بھی گرفتار کراؤں گا جو میرے ملک کے خلاف تخریبی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ مجھے ایک ایک کر کے ان کے نام اور ٹھکانوں کے متعلق سوچنا چاہیے۔ اس کے دماغ میں اتنا سوچنے کے بعد میں خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد وہ اپنے طور پر سوچنے لگا، نہیں، اب کون ایسا تخریب کار رہ گیا ہے جسے میں گرفتار کرواؤں؟ میرے علم میں کوئی ایسا نہیں ہے۔ جو لوگ تھے ان میں سے کچھ فرار ہو گئے ہیں۔ ٹونی بتا رہا تھا کہ وہ سلمہ قادر سامی کو بھی اپنے ساتھ لے گئے، باقی جو بچے تھے وہ گرفتار ہو کر یہاں آ گئے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ٹونی کچھ تخریب کاروں کو جانتا ہو، وہ بھوانی شنکر کا دست راست ہے، اسے ضرور علم ہونا چاہیے۔ میں نے احمد شیخ سے خیال کا رابطہ ختم کر دیا، پھر ڈائریکٹر جنرل سے وہ تمام باتیں کہیں جو احمد شیخ کے دماغ سے نکلتی رہی تھی۔ اس کے بعد میں نے ٹونی سے رابطہ قائم کیا، وہاں بھی وہ جھنجھلایا ہوا تھا اور احمد شیخ کو گالیاں دے رہا تھا۔ میں نے اس کی مثبت سوچ میں کہا، خواہ مخواہ جھنجھلانے سے کیا فائدہ، ابھی مجھے احمد شیخ کی بہن روزینہ کے متعلق سوچنا چاہیے۔ پتہ نہیں وہ ٹائم بم کا شکار ہو چکی ہے یا نہیں۔ یوسف سے بھی رابطہ قائم نہ ہو سکا، اگر وہ زندہ ہوتی تو پھر فرحاد سے یاری کرے گی۔ اگر اس دوران شیتل ہمارے لیڈر کو آزاد کرانے کے لیے میری طرح غلطی نہ کرے، یعنی روزینہ سے رابطہ قائم نہ کرے، تو وہ بچ پائے گی، ورنہ وہ بھی فرحاد کی نظروں میں آ جائے گی۔ شیتل؟ ٹونی کی سوچ کے ذریعے ایک اور مجرم کا نام معلوم ہوا۔ میں نے اس کی سوچ میں پوچھا، یہ شیتل نہ جانے اس وقت کہاں ہوگی؟ ٹونی کے سوچ نے کہا، اس کے متعلق کون جان سکتا ہے کہ وہ کہاں ملے گی؟ وہ تو اندھیرے کی طرح ہے، نہ جانے کدھر سے آتی ہے اور پھر کس اندھیرے میں جا کر چھپ جاتی ہے۔ اسے سب ہی بلیک گائیڈ کہتے ہیں۔ بھوانی شنکر بھی نہیں جانتا کہ وہ کون ہے، کس طرح ان کے خیالات سے باخبر رہتا ہے اور کس طرح اچانک ہی آڑے وقت پر ان کی مدد کے لیے پہنچ جاتا ہے۔ بہرحال اب وہی ہماری آخری امید ہے۔ اس مشن میں بھوانی شنکر اور احمد شیخ بہت اہم ہیں۔ تیسری اہم شخصیت میری ہے۔ بلیک گائیڈ شیتل خاموشی سے تماشا نہیں دیکھتا ہوگا، وہ ہم تینوں کو آزاد کرانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دے گا۔ میں بہت دیر تک ٹونی کے خیالات پڑھتا رہا۔ اس کے خیالات صرف یہ بتا رہے تھے کہ شیتل بہت ہی خطرناک اور اتنا پراسرار ہے کہ اس مشن کا لیڈر بھوانی شنکر بھی
اس کی رہائش اور مصروفیات کے متعلق کچھ زیادہ نہیں جانتا ہے۔ میں نے ڈائریکٹر جنرل کو ٹونی کی سوچ کے متعلق بتایا۔ شیتل کے بارے میں ادھوری معلومات تھیں۔ خود اس کے آدمی یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ بلیک گائیڈ کہاں پایا جاتا ہے، اس لیے میں کسی سوچ کے ذریعے شیتل تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ ڈائریکٹر جنرل شبیر حسن نے کہا، پھر تو مجبوری ہے، ہمیں اس وقت تک انتظار کرنا پڑے گا جب تک کہ بلیک گائیڈ اپنے اہم آدمیوں کی آزادی کے لیے ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ شہباز نے کہا، بلیک گائیڈ کتنا ہی چلاک اور خطرناک کیوں نہ ہو، وہ اس عمارت کے اندر نہیں پہنچ سکے گا۔ ہمیں خوش فہمی میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے، میں نے کہا۔ جس طرح دشمن یہ نہیں جانتے کہ ان سے نمٹنے کے لیے میرے پاس خیال خوانی کی صلاحیتیں ہیں، اسی طرح ہم یہ نہیں جانتے کہ شیتل اپنے آدمیوں کو یہاں سے نکال لے جانے کے لیے کون سا حیرت انگیز حربہ استعمال کرے گا۔ شبیر حسن نے سر ہلا کر تائید کی، درست ہے، ہمیں دشمن کو کمزور یا احمق نہیں سمجھنا چاہیے۔ فی الحال ہم اس کے متعلق کوئی ایک بات یقین سے نہیں کہہ سکتے، بہتر ہے کہ 2-4 روز اس بلیک گائیڈ کا انتظار کریں۔ شہباز، اس وقت تک جو مجرم حراست میں ہیں ان کے خلاف رسمی کارروائیاں کرو، ان سے پوچھ گچھ کرنے کے لیے ایک افسر مقرر کر دو۔ اس طرح دوسروں کو یہ علم نہیں ہوگا کہ ہم فرہاد کی خیال خوانی کے ذریعے پہلے ہی تمام معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر میرے پاس آئے، انہوں نے میرے شانے کو تھپک کر کہا، تمہیں پا کر مجھے اپنے اندر ایک ناقابل بیان قوت کا احساس ہو رہا ہے۔ تم میری ہدایات پر عمل کرتے رہو گے تو کوئی دشمن ہماری پاک زمین پر قدم رکھنے کی جرات نہیں کرے گا۔ کسی بھی ملک کا جاسوس ہو، وہ ہماری انٹیلیجنس کا نام سن کر تھرائے گا۔ میں تمہاری صلاحیتوں کے صلے میں کوئی تگمہ تو نہیں دے سکتا، ہاں ایک بزرگ کی حیثیت سے تمہیں دعائیں دیتا ہوں کہ خدا تمہاری عمر دراز کرے اور تمہیں ہر ازمائشی مرحلے پر کامیابی عطا کرتا رہے۔ آپ کی دعائیں میرے لیے بہت بڑا انعام ہیں، انشاءاللہ میری طرف سے آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، ہم ایک دوسرے سے مصافحہ کر کے رخصت ہو گئے۔ میں نے شہباز سے دوسرے دن ملنے کا وعدہ کیا اور اپنے گھر واپس چلا آیا۔ پھوپھی اور زرینہ شکوٹ سے واپس آ گئی تھی، وہ میری غیر حاضری سے پریشان تھی اور میرے ہی متعلق گفتگو کر رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے ناراضگی سے کہا، تم کہاں غائب ہو جاتے ہو؟ اپنی خیر خیریت کی اطلاع تو دیتے رہا کرو۔ پھوپھی جان، آپ نہیں جانتی، باہر اتنے سارے ہنگامے میرا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ آپ تک اپنی خیریت کی اطلاع پہنچانے کی فرصت ہی نہیں ملتی۔ میں پہلے بھی آپ کو سمجھا چکا ہوں کہ میری عدم موجودگی سے آپ پریشان نہ ہوا کریں۔ کچھ دنوں بعد میں ایک طویل عرصے کے لیے اس ملک سے باہر جانے والا ہوں، ہو سکتا ہے کہ میں اچانک ہی چلا جاؤں اور آپ سے ملاقات نہ ہو سکے، لہٰذا آپ میری غیر حاضری کی فکر نہ کیا کریں۔ پتہ نہیں بیٹا تم کیا کرتے رہتے ہو، یہ کتنا اچھا ہوتا کہ تم کہیں جانے سے پہلے زرینہ کے ہاتھ پیلے کر دیتے۔ تمہارا مشورہ مان کر میں نے اپنی بیٹی کو زہیر سے منسوب کر دیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ زرینہ جلد ہی دلہن بن کر چلی جائے گی، مگر تمہارے چچا کے ہاں تو آئے دن کوئی نہ کوئی ماتم والی بات ہو جاتی ہے۔ پہلے تو تمہاری چچی زہر پی کر مر گئی، اب نئی بات سننے میں آئی ہے کہ کل سے غزالہ غائب ہے۔ غائب کیا ہونا ہے، اپنے کسی عاشق کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی، اسے بھاگنے دیجیے۔ زرینہ کی شادی تو زہیر سے ہوگی، چچی کے مرنے یا غزالہ کے بھاگنے سے کیا اثر پڑے گا؟ بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے، تم دیکھتے نہیں شادی کا مسئلہ ٹائی میں پڑتا جا رہا ہے، ان کے ہاں ماتم ہوتا رہتا ہے۔ ان حالات میں میں تمہارے چچا سے یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ وہ میری بیٹی کو بہو بنا کر لے جائے۔ تم ہی بتاؤ میں کب تک جوان بیٹی کو گھر میں بٹھائے رکھوں گی؟
फूफी जान, इनके साथ भी मजबूरी है, फिर भी मौका देखकर चचा जान को कैद करूंगा कि उनका घर वीरान होता जा रहा है। वो जरीना को अपने घर की रौनक बनाकर ले जाएं। आप इत्मीनान रखें। बेटा, इत्मीनान ही तो नहीं है। मुझे ये बात खटक रही है कि तुम्हारे चचा बिल्कुल कंगाल हो गए हैं। सिर्फ जहीर के नाम से कुछ जायदाद रह गई है। ऐसा ना हो कि वो जायदाद भी किसी नए कारोबार में लगाकर कंगाल हो जाएं। बेटा, अब तो हमारी हैसियत बन गई है। जरीना के लिए बड़े बड़े घरानों से रिश्ते आ रहे हैं। एक लड़का तो मुझे बहुत ही पसंद है। मुझे क्या, जरीना को भी बेहद पसंद है। वो कहती है जहीर जैसे मौलवी से शादी नहीं करेगी। मैं समझ गया कि कोई बहुत ही दौलतमंद लड़का देखकर जरीना की नीयत बदल गई है और फूफी भी यही चाहती हैं कि जहीर से रिश्ता तोड़ दिया जाए। मुझे इतनी फुर्सत कहाँ थी कि मैं रिश्ते तोड़ने और जोड़ने में अपना वक्त जाया करता। मैंने इनसे कह दिया कि जो इनके जी में आए वो करें। मैं अगर यहाँ रहा तो जरीना की शादी में शरीक हो जाऊंगा। ये कहकर मैं गुस्ल करने चला गया। गुस्ल से फारिग होकर मैंने रोटियां खाई, फिर अपनी ख्वाबगाह में आकर आराम से लेट गया। मैं थकन से चूर था। लेटते ही मुझे सो जाना चाहिए था, मगर सामी याद आ गई। इसी ख्वाबगाह में मैंने इसका हाथ का बोसा लिया था। अब वो नरम और नाजुक सा हाथ मुझसे सैकड़ों मील दूर चला गया था। मैं करवट बदलकर इसके जहन में झांकने लगा। रात का वक्त था, खामोशी थी, तन्हाई थी। सामी के इतराफ भी खामोशी और तन्हाई थी। मेरी सोच की लहरों ने उसे पुकारा, सामी, मैं हूं फरहाद। इसके दिमाग ने बताया कि वो यकबारगी उछलकर बैठ गई है। फिर वो बेख्तियार मुझे पुकारने लगी, फरहाद, फरहाद, तुम कितने कठोर हो, कितने संग दिल हो। मैं अब तक तुम्हें हजारों बार सोच की नगरी में पुकार चुकी हूँ, मगर तुमने 5 मिनट के लिए भी मुझसे राब्ता कायम करना गुवारा नहीं किया। मैं मजबूर था। तुम्हारे जाने के बाद यहाँ इंटेलिजेंस वालों ने मुझे इस इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया था कि मैं तुम्हें सरहद पार भगा दिया है। अब तक मैं ज़हनी तौर पर इस तरह उलझा रहा कि तुमसे राब्ता कायम न कर सका। अब मैं इल्जामात से बरी हो गया हूँ। तुम बताओ किस हाल में हो? इसका जवाब सुनाई दिया, अभी तक हैरियत है। मुझे इसी कमरे में कैद किया गया है जहाँ पहले छमिया को रखा गया था। ये लोग भी मुझे छमिया और सलमा कादर समझ रहे हैं और इस बिल्ली के मुतालिक पूछ रहे हैं जो शिगलिंग जानती थी। मैं अब तक एक ही जवाब पर अड़ी हुई हूँ। बिल्ली बुहानी शंकर के साथ रहा करती थी। पिंडी में बुहानी शंकर का साथ छोड़ते वक्त मैंने बिल्ली का भी साथ छोड़ दिया था। अब ये लोग बुहानी शंकर का इंतजार कर रहे हैं। वो यहाँ आएगा तब इन्हें हकीकत का इल्म होगा। पता नहीं वो कमबख्त कहाँ मर गया है। मैं चाहती हूँ कि वो यहाँ ना आए। इसके ना आने से तुम्हें क्या फायदा पहुंचेगा? फायदा ये होगा कि अपनी जो कहानी मैंने यहाँ सुनाई है इसे जुटलाने वाला कोई ना होगा। मैंने इन लोगों से कहा है कि हम सब तुम्हारे मुल्क की इंटेलिजेंस की नजरों में आ गए थे। एक बार इनसे जबरदस्त टकराव हुआ जिसके नतीजे में हम सब मुंतशिर हो गए। जिसे जो रास्ता भागने को मिला वो इसी रास्ते पर निकल गया। मैं भी वहां से भागकर तन्हा लाहौर चली गई थी और वहां एक नौजवान से दोस्ती कर ली थी। मेरी इस दास्तान पर अभी तक किसी अफीसर ने तनकीद नहीं की है। मुझे यहाँ तक लाने वाला एक पायलट है और एक गूंगा है। ये दोनों नहीं जानते हैं कि पिंडी में हम पर क्या गुजरी थी। इसीलिए अब बुहानी शंकर का इंतजार किया जा रहा है। एक इतला ये भी है कि अहमद शेख और दूसरे सीक्रेट सर्विस के एजेंट आज रात तक बुहानी शंकर के साथ यहाँ पहुँच जाएंगे। इनकी आमद तक मुझे इस कमरे में कैद कर दिया गया है। मैंने कहा, तुम बेफिक्र रहो। बुहानी शंकर, अहमद शेख और दूसरे मुजरम आज रात वहां नहीं पहुंच सकेंगे।
وہ سب یہاں کی انٹیلیجنس والوں کی حراست میں ہیں، وہ یہاں سے آزاد ہو کر سرحد پار نہیں کر سکیں گے۔ تم بتاؤ کہ کتنے لوگ تمہاری داستان کی نفی کر سکتے ہیں؟ میں یہیں ان کا قصہ تمام کر دوں گا۔ اس نے جواب دیا، بوہانی شنکر، احمد شیخ، ٹونی اور ادریس میری اس داستان کو جھٹلا سکتے ہیں۔ کیا تم انہیں وہاں روک سکتے ہو؟ وہ سب حراست میں ہیں اور میری نظروں میں ہیں۔ تم ان کی طرف سے مطمئن رہو اور بتاؤ تمہیں کوئی اور خطرہ تو نہیں ہے؟ ہاں، میرا یہ جسم خطرے میں ہے۔ یہاں کا ایک افیسر مجھے یہ سوچتے سوچتے وہ اچانک سہم کر رک گئی۔ میں نے پوچھا، کیا بات ہے سامی؟ تم خاموش کیوں ہوگی ہو؟ کیا کوئی خطرہ پیش آ رہا ہے؟ ہاں، اس کی سوچ نے کہا، یہاں فوج کا ایک کرنل دروازہ کھول کر میرے کمرے میں آ گیا ہے۔ پہلے بھی یہ کئی بار مجھے للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ چکا ہے۔ یوں تو سب ہی یہاں ہوس بری نظروں سے دیکھتے ہیں، مگر کرنل کو دلچسپی لیتے دیکھ کر کوئی دوسرا افیسر مجھے چھیڑنے کی ہمت نہیں کرتا ہے۔ اب یہ میری تنہائی سے فائدہ اٹھانے آیا ہے۔ فرحاد، یہ جسم تمہاری امانت ہے۔ بتاؤ میں اس امانت کو کیسے اس درندے سے بچاؤں؟ تم فکر نہ کرو، اس سے باتیں کرو۔ میں اس کے لہجے اور گفتگو کے انداز کو سمجھنا چاہتا ہوں۔ وہ سہمے ہوئے انداز میں کرنل سے کہنے لگی، آپ اتنی رات کو میرے کمرے میں کیوں آئے ہیں؟ کرنل کے ہنسنے کی آواز سنائی دی، تم اتنی بولی نہیں ہو کہ میرے آنے کا مقصد نہ سمجھ سکو۔ میں سمجھ گئی، تمہارے من میں پاپ ہے، تم میری عزت کے دشمن بن کر آئے ہو۔ یہ کتنے شرم کی بات ہے، تم نے ماتھے پر تلک لگا رکھا ہے۔ ہاں، یاد آیا، آج گنیش پوجا ہے، تم ابھی پوجا کر کے سیدھے پاپ کرنے چلے آئے ہو۔ چھی چھی، بکواس مت کرو، کرنل نے جھینپ کر کہا۔ میں اسی وقت اس کے دماغ تک پہنچ گیا۔ واقعی وہ اس بات پر جھینپ گیا تھا کہ پوجا سے فارغ ہوتے ہی پاپ کے خیال سے سامی کے کمرے میں آ گیا تھا۔ انسان کے دماغ میں پاپ کا پلڑا بھاری ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں جب کہ سامی جیسی حسین اور جوان لڑکی نگاہوں کو للچا رہی ہو، ایسے وقت انسان کے اندر کشمکش پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ کبھی ضمیر کی آواز سنتا ہے اور کبھی شیطان کی، اور اس وقت اس کے اندر شیطان کہہ رہا تھا، پوجا اپنی جگہ ہے اور پاپ اپنی جگہ۔ جس جگہ گنیش کے آگے سر جھکانا تھا وہاں سر جھکا لیا۔ یہ جگہ پاپ کے لیے ہے، اسی لیے یہاں پاپ ہی کرنا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ سامی کی طرف بڑھنے لگا۔ سامی نے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، خبردار، مجھے ہاتھ نہ لگانا، نہیں تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ میں جانتا تھا کہ سامی کا آخری حربہ یہی ہے، کرنل اپنے ارادے سے باز نہیں آئے گا تو وہ بھی اپنے جسم کو بے آبرو نہیں ہونے دے گی، فوراً ہی اپنا جسم چھوڑ کر اسے مردہ بنا دے گی، پھر وہ شیطان اس کی لاش کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ رک جا، میں نے اس کے ضمیر کی آواز میں کہا، ارے مورخ، اگر تو نے پاپ کیا تیری پوجا پھل نہیں ہوگی۔ سب کہنے کی باتیں ہیں، بند کمرے میں بھگوان بھی دیکھنے نہیں آتے کہ کون کس چھوکری کے ساتھ اپنا منہ کالا کر رہا ہے۔ اس کے دماغ میں گناہ کی خواہش حاوی ہو رہی تھی۔ اب اس نے سامی کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، وہ ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کم وقت پر میرے حربے بھی ناکام ہو رہے تھے۔ میں نے پھر ایک بار کوشش کی اور ذرا بھاری بھرکم سوچ میں کہا، اے شیو شنکر، اے بولے ناتھ، اے پروتی، تیرے لاڈلے گنیش کا ایک سیوک پاپ کے پتال میں گرتا جا رہا ہے، اس مورخ کو بچا لے۔ کرنل ٹھٹک کر رک گیا، سامی کا ہاتھ چھوڑ کر۔ اس نے اپنے سر کو تھام لیا اور سوچنے لگا، یہ کیسی آواز تھی؟ کیا میرے من کے اندر کوئی بول رہا تھا؟ ہاں، میں نے کہا، تیرے اندر تیرے اچھے کرم بول رہے ہیں۔ اگر تو اب بھی باز نہ آیا تو یہ چھوکری ابھی مر جائے گی۔ تو اس کے شریر سے اپنی پیاس نہیں بجھا سکے گا۔ وہ کسی حد تک قائل ہو گیا، مگر سامی کے ترار جوانی کی طرف دیکھ کر پھر بہک گیا۔
और उसे अपने बाजुओं में लेने के लिए आगे बढ़ने लगा। मैंने सामी की सोच में कहा, अब ये हाथ पकड़े तो तुम थोड़ी देर के लिए मुर्दा बन जाना। तुम ये बताओ कि तुम्हारी रूह तुम्हारे जिस्म से कितनी देर तक अलग रह सकती है। ये मेरी कुव्वत बर्दाश्त पर है। मैं ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट तक अपने जिस्म से अलहदा रह सकूंगी। अच्छी बात है, मैंने कहा। तुम्हारे मुर्दा बन जाने के बाद जब वो राम नाम जपने लगे तो इसके चंद सेकंड बाद तुम अपने जिस्म में वापस आकर आंखें खोल देना। इस दौरान कर्नल ने सामी को पकड़ लिया था। वो मेरे मशवरे के मुताबिक वक्ती तौर पर मर गई। इसके बाजुओं की गिरफ्त से फिसलती हुई जमीन पर गिरने लगी। कर्नल ने उसे संभाल कर फर्श पर लिटाते हुए सोचा, अरे क्या ये सचमुच मर गई है? मैंने इसी भारी भरकम आवाज में कहा, हाँ, अभी मैंने तुझे समझाया था कि तू बाज ना आया तो ये मर जाएगी। देख, अच्छी तरह आंखों से देख, अब तू इसके शरीर से प्यास नहीं बुझा सकेगा। वो सामी की नब्ज और सांसें देखने लगा। वक्त गुजरता जा रहा था। मैंने अपनी रेस्ट वॉच में देखा, 30 सेकंड गुजर गए थे। अब इस शैतान को ईमान धर्म की तरफ मोड़ना था। मैंने कहा, अगर तू ईमान धर्म की सच्चाई को आजमाना चाहता है तो राम नाम जपना शुरू कर दे। ये अभी जिंदा हो जाएगी। चल देर न कर, जल्दी से राम का नाम ले। वो सामी के मुर्दा जिस्म के सामने बैठकर बुलंद आवाज से कहने लगा। चंद सेकंड के बाद ही सामी ने आंखें खोल दी। इसे आंख खोलते देखकर कर्नल का धर्म एकदम से जिंदा हो गया। इसने समझा कि ये सब राम नाम की लैला है। नाम जपते ही वो जिंदा हो गई है। ये समझते ही वो लहक लहक कर अपने राम का विर्द करने लगा। सामी उठकर बैठ गई थी। कर्नल इसे देख रहा था और राम नाम जप रहा था, और साथ ही सामी के हसीन चेहरे और भरपूर जवानी के मुतल्लिक सोचता जा रहा था। हर मजहब के और हर धर्म के अक्सर लोगों की ये फितरत होती है, जुबान पर अल्लाह का नाम होता है और ठीक इसी वक्त दिमाग की स्क्रीन पर ब्लू फिल्म चलती रहती है। सच्चाई बहुत कड़वी होती है, मगर मैं क्या करूं? मैं सोच नगर का शहजादा हूं। हर इंसान को इसके अंदर से देखता हूं और इनकी अच्छी और बुरी सोचों का तमाशा देखता हूं। मैं इसकी दोगली हरकतें देख रहा था। राम नाम जपते वक्त इसके अंदर के शैतान ने कहा, मुझे क्या हो गया है? इतनी सुंदर छोकरी जवानी का बाजार सजाए बैठी है, पंडित बनकर समय बर्बाद कर रहा हूं। मुझे जरा अक्ल से काम लेना चाहिए। ये अभी मरी नहीं थी, शायद घबरा के गिर गई थी। वैसे नब्ज तो चल रही थी, मुर्दा ही नजर आती थी। फिर भी ये कैसे हो सकता है कि एक छोकरी पट से मरे और पट से जिंदा हो जाए? नहीं, जो कुछ भी हुआ वो मेरी समझ में नहीं आया। मैं इसे फिर प्यार करने की कोशिश करूंगा। अब ये कोई खेल तमाशा तो नहीं है कि मैं इसे बार बार हाथ लगाऊंगा तो ये बार बार मरती रहेगी। मुझे फिर एक बार कोशिश करना चाहिए। ये सोचते ही वो राम नाम भूलकर सामी की तरफ लिपटने लगा। मैंने सामी से कहा, तुम्हें एक बार फिर मुर्दा बन जाओ। अब की बार इसका ईमान पुख्ता हो जाएगा। सामी ने मेरे मशवरे पर अमल किया। वो बैठे बैठे मुर्दा हो गई। कर्नल ने फिर बौखला कर इसे देखा, इसे फर्श पर लिटाया। एक बार फिर इसकी नब्ज और दिल की धड़कनों को देखा। सामी के जिस्म का हर हिस्सा बेहिस हरकत था। दिल चुप था, नब्ज ठहर गई थी और दीदे फैल गए थे। इस बार कर्नल को नसीहत करने की जरूरत पेश नहीं आई। वो फिर अपनी जगह बैठकर जोर जोर से राम का नाम लेने लगा। सामी ने दोबारा आंखें खोली तो वह और लहक लहक कर पढ़ने लगा। मैंने भारी भरकम आवाज में कहा, मूर्ख, तेरा धर्म कमजोर है। तूने राम नाम पर भरोसा नहीं किया। तूने इसे कुंवारी कन्या को हाथ लगाया है। तुझे इस पाप का प्रायश्चित करना होगा।
نہیں، تو اب کی بار تو مر جائے گا۔ نہ نہیں، اس نے گھبرا کر کہا، میں مرنا نہیں چاہتا، میں اس پاپ کا پراشچت کروں گا۔ میں نے کہا، اچھا تو پھر اٹھ جا اور کمرے کے باہر جا کر دروازے کے سامنے پلتھی مار کر بیٹھ جا۔ تجھے صبح تک رام نام جپتے رہنا ہوگا، اور اس بات کو دھیان میں رکھنا کہ اب تو یا تیرا کوئی ماتحت اس کنیا کو ہاتھ نہ لگائے۔ جا پراشچت کر۔ ذرا دیر بعد کمرے کے باہر جا کر وہ پراشچت کرنے لگا۔ میں نے سامی کو بتایا کہ میں نے اس کرنل کی کھوپڑی کس طرح الٹ دی ہے۔ اب وہ یا اس کا کوئی ماتحت اس کے جسم کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ سامی نے خوش ہو کر کہا، تم کتنے اچھے اور کتنے ذہین ہو فرہاد۔ اگر میں تنہا ہوتی اور یہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آتا تو میں کسی لیڈی انسپیکٹر کے روپ میں آ کر اسے ہلاک کر دیتی، مگر تم نے ایسا کام کیا کہ سانپ بھی نہیں مرا اور مجھے بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ یہ کرنل کے لیے بہت بہتر ہوا۔ وہ صبح تک رام نام جپتے جپتے اپنے لیے سورگ میں جگہ بناتا رہے گا۔ میں نے کہا، سامی اب بہت رات ہو چکی ہے، سو جاؤ۔ اس نے پوچھا، کیا تم مجھ سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہو؟ یہ بات نہیں ہے سامی، میں بہت تھکا ہوا ہوں، صبح اٹھتے ہی تم سے رابطہ قائم۔ میں سامی سے کہتے کہتے رک گیا۔ اسی وقت مجھے کوریڈور سے پھوپھی جان کی چیخ سنائی دی تھی۔ پھر کچھ چیزیں گرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ یہ آوازیں میری سوچ کی لہروں کے ذریعے سامی تک پہنچ گئی۔ اس نے پوچھا، فرہاد یہ کیسی آوازیں ہیں؟ سامی کوئی خطرہ ہے، صبح ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔ سامی سے رابطہ ختم ہوتے ہی میں نے دروازے کی جانب دیکھا۔ باہر سے کوئی دھکے مار مار کر اسے توڑ رہا تھا۔ دروازہ اندر سے لاکڈ تھا اور ساگوان کی مضبوط لکڑی سے بنا ہوا تھا۔ اسے توڑنا آسان نہ تھا، لیکن دوسرے ہی لمحے پتہ چلا کہ توڑنے والا صرف طاقتور ہی نہیں بلکہ چلاک بھی ہے، کیونکہ وہ دروازے کے اس حصے پر دھکے مار رہا تھا جہاں قبضے لگے ہوئے تھے۔ ایک ہاتھی آئینی دروازے کو توڑ سکے یا نہ توڑ سکے، لیکن اس کے قبضوں کو ان کی جگہ سے اکھاڑ سکتا ہے۔ کون ہے؟ میں نے چیخ کر للکارا۔ جواب میں دروازہ اچانک ہی قبضوں کی طرف سے کھل گیا اور ایک دیو ہیکل آدمی اچھل کر کمرے میں آ گیا۔ وہ سر سے پاؤں تک سیاہ لباس میں تھا، تمام چہرہ بھی نقاب میں چھپا ہوا تھا۔ میں بوکھلا کر اسے تکنے لگا، کیونکہ میں فوراً ہی اس کے خیالات پڑھ کر اس کی شخصیت اور اس کے ارادے کو نہیں سمجھ سکتا تھا۔ یہ ارادہ تو صاف ظاہر تھا کہ وہ دشمن بن کر آیا ہے اور مجھے نقصان پہنچانا چاہتا ہے، لیکن میں یہ معلوم نہیں کر سکتا تھا کہ وہ مجھے کیوں نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ میں اس کی سوچ اس لیے نہیں پڑھ سکتا تھا کہ وہ خاموش تھا۔ اس کا چہرہ اور اس کی آنکھیں نقاب میں چھپی ہوئی تھی، لہٰذا اس کی سوچ کی عکاسی بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس وقت میری خیال خوانی کی صلاحیتیں بیکار ہو گئی تھیں۔ وہ جو کوئی بھی تھا بہت چالاک تھا، بہت ذہین تھا، بڑا زبردست منصوبے باز تھا۔ میرے سامنے آنے سے پہلے اس نے میری صلاحیتوں کو بیکار کر دیا تھا، اور اب دونوں ہاتھ کمر پر رکھے اپنے پہاڑ جیسے قد سے للکار رہا تھا کہ آؤ اور دو دو ہاتھ کر لو۔ وہ کتنا طاقتور ہے، یہ ٹوٹا ہوا دروازہ بتا رہا تھا۔ وہ کون ہو سکتا ہے؟ اس کے سیاہ لباس کو دیکھ کر میرے دماغ میں فوراً ہی ایک دلیر، چلاک اور پراسرار مجرم کا نام آیا، شیتل دی بلیک گائیڈ۔ اس کا سراپا بلیک گائیڈ کی تفسیر پیش کر رہا تھا۔ میں نے محض اندازہ کیا تھا کہ وہ شیتل یعنی بلیک گائیڈ ہی ہو سکتا ہے۔ میرا اندازہ بہت بعد میں درست ثابت ہوا۔ کاش کہ میں اس کے خیالات پڑھ سکتا۔ نقاب میں آنکھوں کی جگہ 2 عدد گول سوراخ تھے، باقی چہرہ اس نقاب میں چھپا ہوا تھا۔ میں کسی صورت سے اس کے خیالات نہیں پڑھ سکتا تھا۔ اب ایک ہی صورت رہ گئی تھی کہ میں اسے بولنے پر مجبور کرتا اور اس کے لہجے اور گفتگو کے انداز سے اس کے سوچنے کے انداز تک پہنچ سکتا۔ میں نے اسے للکار کر پوچھا، کون ہو تم؟ کیا چاہتے ہو؟
اس نے زبان سے کچھ کہنے کی بجائے ہاتھ سے جواب دیا۔ اچانک ہی ایک گھوسا میری تھوڑی پر پڑا، میں دور تک لڑکھڑاتا چلا گیا، پھر ایک صوفے سے ٹکرا کر گر پڑا۔ وہ ایسا زبردست گھوسا تھا کہ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، میری تھوڑی اور جبڑے دکھنے لگے، میں فوراً نہ اٹھ سکا۔ اس کے بھاری بھرکم ہاتھوں نے مجھے پیچھے سے پکڑ کر اٹھا لیا۔ میں کوئی ہلکا پھلکا سا کھلونا نہیں تھا، ایک اچھا صحت مند نوجوان تھا۔ میرا وزن 2 من 15 کلو تھا۔ اس نے مجھ جیسے وزنی آدمی کو اٹھا کر آئینی الماری کی طرف پھینک دیا۔ الماری میں قد آدم آئینہ لگا ہوا تھا۔ میں جا کر ٹکرایا تو آئینہ چھنا چھن ٹوٹتا چلا گیا۔ شیشے کے ٹکڑوں نے میری پیٹھ اور سر پر زخم لگا دیے۔ پہلے گھونسے کے نتیجے میں میری باچوں سے خون رس رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ زبردست حملہ کر چکا تھا اور خود اتنا پھرتیلا تھا کہ مجھے حملہ کرنے کا موقع نہیں دے رہا تھا۔ میں ٹوٹے ہوئے شیشوں کے درمیان فرش پر پڑا ہوا تھا۔ اس بار وہ جیسے ہی میری طرف آیا، میں نے اس کے سینے پر زور کی لات ماری۔ مجھے یوں لگا جیسے میں نے کسی ٹھوس مضبوط دیوار پر لات چلائی ہو۔ وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ اس نے بائیں ہاتھ سے میری ٹانگ پکڑ کر مجھے ایک طرف اچھال دیا۔ میں جیسے ہوا میں اڑتا ہوا پلنگ کے ملائم گدے پر آیا، پھر وہاں سے لڑھکتا ہوا فرش پر گر پڑا۔ مجھے تسلیم کرنا پڑا کہ وہ گوشت پوست کا انسان نہیں ہے، بلکہ کوئی مشین ہے جو مجھے ادھر سے ادھر اچھال کر پھینک رہی ہے۔ اس بار میں نے پھرتی سے اٹھ کر کھڑا ہوا، لیکن کھڑے ہوتے ہی ڈگمگانے لگا کیونکہ مجھے سخت چوٹیں آئی تھی اور سر چکرا رہا تھا۔ میں نے اپنی قوت ارادی سے کام لے کر اپنے دماغ کی بوکھلاہٹ اور سراسنگی سے پاک کیا اور شعلہ بار نظروں سے نقاب کے ان 2 سوراخوں کو دیکھنے لگا جہاں اس کی آنکھیں تھیں۔ وہ حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا تھا، لیکن میری نگاہوں کی آتش فشانی سے بکھلا کر ٹھٹک گیا۔ میں نے گونجتی گرجتی ہوئی آواز میں پوچھا، کون ہو تم؟ فوراً جواب دو۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب وہ جواب دینے کی بجائے اچھل کر میرے قریب آ گیا۔ اتنا تو سمجھ میں آ گیا کہ وہ زبردست قوت ارادی کا مالک ہے۔ میری آنکھیں اس نے ہپناٹائز نہ کر سکی۔ حیرانی اس بات کی تھی کہ میرے بار بار للکارنے کے باوجود وہ خاموشی اختیار کیے ہوئے تھا۔ کیا وہ جانتا تھا کہ میں خیال خوانی جانتا ہوں اور اسے میرے سامنے خاموش رہنا چاہیے اور اپنا چہرہ اور اپنی آنکھیں چھپا کر مقابلے پر آنا چاہیے؟ کیا وہ میری صلاحیتوں سے واقف ہے؟ مجھے مزید سوچنے کا موقع نہیں ملا کیونکہ اس نے پھر حملہ کر دیا تھا۔ میرے سر پر کھڑے ہاتھ کی ضرب لگانی چاہیے تھی۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے اس کے ایک ہاتھ کے حملے کو روک لیا، مگر وہ ہاتھ اتنا وزنی تھا کہ میں اس کے وزنی جھٹکے سے پیچھے چلا گیا۔ پیچھے جاتے ہی میں نے یک بارگی جھک کر آگے بڑھا تاکہ اس کے پیٹ میں اپنے سر سے زور کی ٹکر مار، لیکن اس کے پھرتیلے پن کی داد دینی چاہیے۔ وہ بجلی کی سی پھرتی سے اچھل کر ایک طرف ہو گیا۔ میں سر مارنے کے زور میں آگے بڑھتا ہوا ٹوٹے ہوئے دروازے سے ٹکراتا ہوا دہلیز پر آ گرا۔ میرا آدھا دھڑ کمرے کے اندر تھا اور آدھا دھڑ دہلیز کے باہر تھا۔ میں کراتے ہوئے اٹھنا ہی چاہتا تھا کہ پیچھے سے اس کے ایک آئینی پنجے نے میری گردن دبوچ لی۔ میں ایک جھٹکے سے گردن چھڑا لینا چاہتا تھا، لیکن اس نے چوکھٹ اور دروازے کے درمیان میری گردن پھنسا دی۔ میں تڑپنے لگا۔ اس نے ایک ہاتھ سے اپنے سارے جسم کا بوجھ مجھ پر ڈال رکھا تھا، اس کے وزن سے ہی جیسے میرا کچومر نکل رہا تھا۔ دوسرے ہاتھ سے وہ دروازے اور چوکھٹ کے درمیان میری گردن کو دبا رہا تھا۔ میں پوری قوت سے تڑپنے
اور مچلنے کے باوجود اس کے شکنجے سے آزاد نہ ہو سکا۔ یہ تو میں ہی جانتا تھا کہ اس وقت میرے مقابلے پر کوئی دیو نما انسان تھا، وہ انسان سے زیادہ جناتی قوتوں کا مالک تھا۔ میں نے تسلیم کر لیا کہ میں صرف اپنی جسمانی قوت کے بھروسے اس سے مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اسے شکست دینے کے لیے دماغی صلاحیتوں کی ضرورت تھی اور وہ مجھے ذہنی طور پر بھی مفلوج کر رہا تھا۔ میں اندر سے ٹوٹنے لگا۔ اب بچاؤ کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ موت سامنے کھڑی تھی۔ میں نے ڈوبتی اور دھندلائی ہوئی نظروں سے دیکھا، وہ سامنے نظر آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ میں نے آنکھیں میچ کر دیکھا تو دھندلاہٹ ختم ہو گئی۔ سامنے زرینہ دونوں ہاتھوں سے ریوالور تھامے کھڑی تھی۔ پریشانی، خوف اور دہشت کے باعث اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ایسی حالت میں وہ صحیح نشانہ نہیں لے سکتی تھی۔ اس کی فائرنگ سے گولی میری طرف بھی آ سکتی تھی۔ میں دو طرفہ مصیبتوں میں گرفتار ہو گیا۔ پیچھے اس سیاہ نقاب پوش نے مجھے جکڑ رکھا تھا۔ میری جان نکلی جا رہی تھی۔ آگے وہ تھر تھراتے ہوئے ہاتھوں سے ریوالور لیے کھڑی تھی۔ صاف پتہ چل رہا تھا کہ دشمن کی بجائے میں اپنی ہی گولی کی زد میں آ سکتا ہوں۔ میں نے چیخ کر اسے سمجھانا چاہا مگر آواز نہیں نکل سکی۔ میری گردن پھنسی ہوئی تھی۔ پھر مجھے اپنی بوکھلاہٹ پر غصہ آیا۔ میں وقتی طور پر یہ بھول گیا تھا کہ زرینہ کے ہاتھوں کو سوچ کی لہروں کے ذریعے کنٹرول کر سکتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ زرینہ میرے دشمن پر فائر کرے، کیونکہ میں دشمن کے قریب ہی تھا اور یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ کبھی صحیح نشانہ نہیں باندھ سکے گی۔ میں نے سوچ کے ذریعے اسے حکم دیا، چھت کی طرف فائر کرو۔ میرا حکم سنتے ہی اس نے ہوائی فائر کیا۔ نقاب پوش بکھلا کر مجھ سے الگ ہو گیا۔ شاید وہ ہوائی فائر کی خاطر میں نہ لاتا، لیکن بھلا ہو زرینہ کا۔ وہ ریوالور کو پوری طرح چھت کی جانب نہ اٹھا سکی۔ گھبراہٹ میں ذرا سا ریوالور کو اٹھا کر فائر کر دیا۔ گولی نقاب پوش کے قریب دروازے پر آ کر لگی اور دروازے میں سوراخ کرتی ہوئی گزر گئی۔ دشمن کو سمجھ میں یہی آیا کہ وہ صحیح نشانہ لگانا جانتی ہے، بس ذرا چوک گئی، لیکن اس کا دوسرا نشانہ صحیح بیٹھے گا۔ دروازے کے شکنجے سے اچانک ہی نجات ملی تو میں سنبھل نہ سکا، دہلیز پر لڑک گیا۔ پھر جب سنبھلنے کی کوشش کی تو اس سے پہلے ہی نقاب پوش نے اپنی مشینی عادت کے مطابق مجھے اٹھا کر زرینہ پر پھینک دیا۔ میں سیدھا جا کر اس سے ٹکرایا۔ وہ چیختی ہوئی گر پڑی۔ وہ نیچے تھی اور میں اوپر۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر زیادہ دور نہیں گیا تھا۔ میں نے زرینہ کے اوپر سے کروٹ بدل کر فوراً ہی ریوالور کو اٹھا لیا۔ نقاب پوش دوڑتا ہوا میری طرف آ رہا تھا۔ میرے ہاتھ میں ریوالور آتے ہی وہ چند ساتھ کے لیے ٹھٹک گیا، پھر دوسرے ہی لمحے ایک غوطہ خور کی طرح فضا میں بلند ہوا، میرے پیچھے کھڑکی کے آر پار غوطہ لگاتا ہوا پائیں باغ کی طرف چلا گیا۔ میں نے عین وقت پر فائر کیا تھا، لیکن نقاب پوش کی قسمت اچھی تھی کیونکہ مجھے زبردست چوٹیں آئی تھی۔ اس وجہ سے فائر کرتے وقت میرا ہاتھ بھی کانپ گیا تھا۔ اب جتنی پھرتی سے اٹھ کر اس کا پیچھا کرنا چاہیے تھا، اتنی پھرتی سے میں اٹھ نہ سکا، کیونکہ اس مشینی انسان کے حملوں نے مجھے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اٹھ کر کھڑے ہوتے ہی میرا سر چکرا گیا۔ میں نے لڑکھڑا کر کھڑکی کا سہارا لیا اور باہر کی طرف جھانک کر دیکھا۔ دور دور تک اس کا پتہ نہ تھا۔ وہ آندھی کی طرح آیا تھا اور طوفان کی طرح گزر گیا تھا۔ مجھے تو یوں لگا جیسے یہ قہر الہی ہی تھا، میرے کسی گناہ کی سزا تھی، ورنہ اب سے پہلے میں کسی دشمن کے سامنے اتنا بے بس اور مجبور نہیں ہوا تھا۔ اس ناگہانی مصیبت کے دور ہوتے ہی میں نڈال ہو کر کھڑکی کے قریب ہی گر پڑا۔ زرینہ فرش پر سے اٹھ کر دوڑتی ہوئی میرے پاس آئی۔
میں نے اسے شہباز خان کا فون نمبر بتاتے ہوئے کہا کہ وہ فوراً شہباز کو صورتحال سے آگاہ کرے۔ وہ دوڑتی ہوئی وہاں سے باہر کسی کوٹھی میں چلی گئی تاکہ شہباز کو فون کر سکے۔ فائرنگ کی آواز سن کر آس پاس کی کوٹھیوں سے شور بلند ہونے لگا۔ اس شور اور ہنگامے سے مجھے یہ تقویت پہنچی کہ دشمن اب یہاں ٹھہرنے کی جرات نہیں کرے گا، وہ یہاں سے جا چکا ہے۔ اس اطمینان کے بعد میں نے یہی مناسب سمجھا کہ اب نڈال ہو کر گر جاؤں، آنکھیں بند کر کے اطمینان سے سو جاؤں یا بے ہوش ہو جاؤں۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ خیال تھا کہ میں تھکن دور کرنے کے لیے سو جاؤں گا، لیکن میں بے ہوش ہو گیا تھا، کیونکہ جب مجھے ہوش آیا تو میں ہسپتال کے ایک کمرے میں پڑا ہوا تھا۔ اس مشینی انسان نے مجھے اس طرح اٹھا کر پھینکا تھا کہ میری ہڈیوں میں چوٹیں آئی تھیں۔ ڈاکٹر میرے جسم کے مختلف حصوں کے ایکس رے فوٹو لینے کی باتیں کر رہا تھا۔ میرے بستر کے آس پاس ڈائریکٹر جنرل شبیر حسن، شہباز خان اور دوسرے افیسر کھڑے ہوئے تھے۔ مجھے آنکھ کھولتے دیکھ کر ڈائریکٹر جنرل نے میرے شانے پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور تسلی دیتے ہوئے کہا، اب گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، تم پولیس ہسپتال میں ہو۔ یہاں اس کمرے کے آس پاس اتنا سخت پہرا ہے کہ تمہاری اجازت کے بغیر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ کیا تم خود کو بیان دینے کے قابل سمجھتے ہو؟ میں نے نکاہت سے کہا، میں بالکل ٹھیک ہوں، ابھی آپ کو تمام واقعہ سنا سکتا ہوں۔ ڈاکٹر نے ہاتھ اٹھا کر کہا، ابھی نہیں، آپ انہیں کچھ دیر اور آرام کرنے دیں، شام کو آپ اطمینان سے باتیں کریں۔ ڈاکٹر نے شام تک کے لیے بات ٹال دی۔ مجھے آرام کرنے کے لیے کہا گیا تو میں نے اسی وقت آنکھیں بند کر لی۔ مجھ پر اسی طرح تھکن غالب آ گئی تھی کہ میں آنکھیں بند کرتے ہی سو گیا۔ رات کے 8 بجے اچانک ہی آنکھ کھل گئی۔ پتہ نہیں یہ حسن تقدیر ہے یا حسن اتفاق ہے کہ جہاں حسین اور خطرناک عورتیں ہوتی ہیں وہاں میری چھٹی حس مجھے چونکا دیتی ہے۔ میری کھلی آنکھوں کے سامنے 2 دھائیا لباس میں 2 دھائیا رنگ کی خوبصورت نرس کھڑی ہوئی تھی۔ معلوم نہیں وہ واقعی اتنی حسین تھی یا مجھے دکھ بیماری کی حالت میں ضرورت سے زیادہ حسین لگ رہی تھی، کیونکہ تپتی ہوئی دھوپ میں جلتے ہوئے صحرا سے گزر کر کہیں کھجور کا سایہ مل جائے تو وہ سایہ خیالی جنت سے زیادہ دلکش اور آرام دہ ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح بیماری اور سہارے کی محتاجی کے دوران سفید لباس میں گوری چٹی نرس بہت ہی زیادہ حسین اور مہربان نظر آتی تھی۔ میرے آنکھ کھولتے ہی وہ دیکھ کر مسکرانے لگی۔ نرس کا پہلا فرض یہ ہے کہ وہ مریضوں کے سامنے ہمیشہ مسکراتی رہے، مگر میں نے محسوس کیا کہ مسکراہٹ کے پیچھے وہ خود بیمار ہے، پریشان ہے اور کچھ سہمی ہوئی ہے۔ ہم چند لمحوں تک ایک دوسرے کی آنکھوں میں اترتے رہے، پھر اس نے بدستور مسکراتے ہوئے کہا، خدا کا شکر ہے کہ آپ ہوش میں آ گئے، میں ڈاکٹر کو انفارم کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگی۔ میں نے اسے جانے سے نہیں روکا، روکنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ جو باتیں میں اس کے روبرو کر سکتا تھا وہ باتیں اس کی عدم موجودگی میں اس کی سوچ کے ذریعے بھی ہو سکتی تھی، لہٰذا میں خاموشی سے اس کے خیالات پڑھنے لگا۔ وہ سوچ رہی تھی، یا اللہ میں کیا کروں، میرے بچے کی سلامتی تیرے رحم و کرم پر ہے، تو چاہے تو اسے سلامت رکھ سکتا ہے اور تو چاہے تو اسے مار۔ وہ سوچتے سوچتے اندر ہی اندر لرز گئی۔ میں حیرانی سے سوچنے لگا، کیا وہ ایک بچے کی ماں ہے؟ بظاہر تو وہ بالکل کنواری نظر آتی ہے، اگر کنواری نہ ہو تب بھی یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ شادی شدہ ہے، کجا یہ کہ وہ ایک بچے کی ماں تھی۔ بعض عورتیں ایسی ٹھوس اور گدرائے ہوئے جسم کی مالک ہوتی ہیں کہ ان پر ایک شادی یا ایک خاوند اور 2-4 بچے اثر انداز نہیں ہوتے، ان کے حصے میں سدا بہار جوانی آتی ہے۔ وہ نرس بھی سدا بہار تھی، وہ اپنے بچے کی موت کے تصور سے لرز رہی تھی اور اس کی سلامتی کے لیے دعائیں
मांग रही थी। शायद इसका बच्चा बीमार था, लेकिन नहीं, इसकी अगली सोच से पता चला कि वो बीमार नहीं है बल्कि इससे बिछड़ गया है। मेरा पप्पू कहाँ होगा, किस हाल में होगा, वो सोच रही थी। मरने वालों की जुदाई से सब्र आ जाता है, मगर जीते जी बिछड़ जाने वालों की जुदाई दिन रात दिल तड़पता रहता है। सब्र नाम की कोई चीज काम नहीं आती है। वो सोचते सोचते रुक गई। डॉक्टर को मुखातब करके इतला देने लगी कि कमरा नंबर 10 का मरीज होश में आ गया है। इसके जवाब में जो कुछ डॉक्टर ने कहा, इसे नर्स के दिमाग ने मेरे दिमाग तक नशर किया। इसने कहा, 10 नंबर का मरीज बेहोश नहीं था, वो गहरी नींद सो रहा था। ये बात तुम्हें बताई जा चुकी है, मगर तुम्हारी याददाश्त कुछ कमजोर हो गई है। मुझे यूं लगता है जैसे तुम कुछ परेशान सी रहती हो। जी जी नहीं, मुझे भला क्या परेशानी हो सकती है, मैं तो बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा, तो फिर ध्यान से काम करो, 10 नंबर में जाओ, मैं अभी आ रहा हूँ। ये कहकर इसने डायरेक्टर जनरल शबीर हसन को इतला देने के मुतल्लिक सोचा और इनकी रिहायशी फोन नंबर डायल करने लगा। मैंने नर्स के दिमाग में झांक कर देखा। मुझे उम्मीद थी कि मैं इसके बच्चे के मुतल्लिक मज़ीद मालूमात फराहम कर सकूंगा, लेकिन वो इसकी सलामती के मुतल्लिक कुछ नहीं सोच रही थी। मैंने इसकी सोच में सवाल किया, इस वक्त मेरा बच्चा कहाँ होगा? इसकी अपनी सोच ने कहा, पता नहीं कहाँ होगा। काश मुझे मालूम होता तो मैं फौरन ही वहां पहुंच जाती। इसके जवाब से कुछ पता ना चला। मैंने दोबारा पूछा, इस वक्त मेरा बच्चा किसकी सरपरस्ती में है? वो सरपरस्त अपने हैं या बेगाने? हाँ, दुश्मन कभी अपने नहीं होते। अगर वो अपनों में होता तो ये परेशानी ना होती। खुदा इसे गारत करे, मेरी गोद उजाड़ कर गया है। अल्लाह ने चाहा तो वो कभी सुकून से नहीं रहेगा। मैंने बड़ी नरमी से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है सिस्टर? उसने जवाब दिया, ये नाम तो नहीं है, पेशे के एतबार से तुम्हें सिस्टर कहा जाता है। अगर मैं नाम बता दूं तब भी आपका फर्ज होगा कि आप मुझे सिस्टर कहकर मुखातब करें। बेहतर यही है कि मैं बेनाम रहूं। हाँ, कुछ ऐसी ही वीरान वीरान सी नजर आती हो जैसे बेनाम लोग होते हैं। ऐसी वीरानी है जैसे सुहाग उजड़ गया हो या गोद वीरान होगी हो। और मेरा आखिरी फिक्रा सुनकर वो चूक गई। मैंने इसकी दुखती रग पर उंगली रखी थी। वो मुझे हैरानी से देख रही थी और ये समझने की कोशिश कर रही थी कि मैं इस सदमे को समझ चुका हूँ जिसे उसने दिल में छुपा रखा है। वो हिचकिचाती हुई बोली, आप क्या कह रहे हैं? मैं नहीं समझी। क्या आप अपनी परेशानी को नहीं समझती हो? कैसी परेशानियां? ये तो मैं तुम्हारा हाथ देख कर ही बता सकता हूँ। हाथ की लकीरें माजी और हाल और मुस्तकबिल की बातें बताती हैं। मैं इन लकीरों को देखकर बता सकता हूँ कि तुमने जिंदगी में क्या पाया है और क्या खोया है। मैं ये भी बता सकता हूँ कि अगर तुमने कुछ खोया है तो इसे दोबारा कैसे पा सकती हो। अचानक ही वो मुझे बड़ी दिलचस्पी और अकीदत से देखने लगी। हर खोने वाला पाने के रास्ते तलाश करता रहता है, कभी अमल से तलाश करता है, कभी ख्याल ही ख्याल में ढूंढता रहता है, और जब वो चीज नहीं मिलती तो थक हार कर इसे हाथ की लकीरों में पाने की कोशिश करता है। अब इस नर्स के सामने भी यही एक रास्ता रह गया था कि कोई नजूमी या गैब की बातें बताने वाला इसके बच्चे का पता बता दे। इसने कुछ यकीन करने और कुछ ना करने की कश्मकश में पूछा, क्या वाकई आप हाथ की लकीरें देखकर सब कुछ बता सकते हैं? मैंने इसकी जानब हाथ बढ़ाकर कहा, आजमाइश शर्त है, लाओ अपना हाथ। वो मेरे करीब आने लगी, लेकिन करीब आकर अपना हाथ मेरे हाथों में ना दे सकी क्योंकि डॉक्टर कमरे में आ चुका था। इसने बताया कि डायरेक्टर जनरल को इतला दी जा चुकी है, वो आने ही वाले हैं। डॉक्टर ने बातें करने के दौरान
अपनी निगरानी में नर्स के हाथों से मुझे दवा खिलाई, इंजेक्शन लगवाया। इसके बाद वापस चला गया। इसके जाते ही नर्स ने कहा, अगर आप सुकून महसूस कर रहे हैं तो प्लीज मेरा हाथ देख लें। इसने दोनों हाथ मेरी जानब बढ़ाकर कहा, आप कौन सा हाथ देखना पसंद करेंगे? वो गोरे गोरे गुलाबी गुलाबी हाथ ऐन निगाहों के सामने थे। वो पूछ रही थी कि मैं कौन सा हाथ देखना पसंद करूंगा। मुझे तो दोनों ही हाथ पसंद थे और इन हाथों से बहुत दूर तक मुझे वो पसंद थी। जी चाहता था दोनों हाथ कबूल कर लूं, एक हाथ की लकीरें देखूं और दूसरे हाथ को धड़कते हुए सीने पर रख लूं। मैं जानता हूं कि मुझे एक गैर औरत के मुतल्लिक ऐसा नहीं सोचना चाहिए, मगर ये इंसान की फितरत है कि वो गैर औरत के मुतल्लिक ज्यादा सोचता है। अपनी औरत घर की मुर्गी दाल बराबर नजर आती है, जिसकी चीज को हासिल करने में जरा दिमाग लड़ाना पड़ता है और चोर दरवाजों से गुजरना पड़ता है, इसमें बेहद कशिश पैदा हो जाती है। ये भी दुरुस्त है कि ऐसी औरत के मुतल्लिक ललचाए हुए अंदाज में सोचना जलालत है, जो अपने बच्चे के लिए परेशान है। मगर सच्चाई जरा कड़वी होती है। अजल से इस दुनिया में यही होता आया है। किसी की बहन की मजबूरी से और किसी की माँ की ममता से लोग फौरी तौर पर फायदे हासिल करते रहे हैं। मैंने ख्याल खवानी के जरिए लोगों के दिमाग में बैठकर ऐसे ऐसे शर्मनाक ख्यालात पड़े हैं कि अगर इन्हें आश्कार किया जाए तो इंसान का सर शर्म से झुक जाएगा। मैंने ऐसे काले चेहरे भी देखे जो अपने दोस्त की बेटी को सच्चे दिल से बेटी कहते हैं, लेकिन जहन के चोर दरीचे से झांक कर इस बेटी की जवानी को ललचाई हुई नजरों से देखते हैं। मैंने हर इंसान की सोच में झांक कर देखा और अब तक यही समझा है कि हर इंसान अपने एक चेहरे के पीछे दूसरा चेहरा छुपा कर रखता है। मेरे चेहरे के पीछे भी एक चेहरा छुपा हुआ है जिसे मैं ज्यादा नहीं छुपाता। किसी जवान और हसीन औरत को देखते ही अपने चेहरे को बेनकाब कर देता हूँ। इस वक्त भी नर्स के सफेद लिबास में खिलती हुई जवानी को देखकर मैंने आम इंसानों की तरह दो तरह के ख्यालात कायम किए। पहला ख्याल तो ये था कि एक मजबूर औरत है, अपने बच्चे के लिए परेशान है, मैं इसकी हर मुमकिन मदद करूंगा। दूसरा ख्याल ये था कि वो हसीन है, नौजवान है, किसी तौर से वो माँ बहन या बेटी नजर नहीं आती, सिर्फ एक औरत नजर आती है और औरत को सिर्फ औरत ही नजर आना चाहिए। किसी से संजीदगी के साथ रिश्ता कायम किया जाता है, बाकी दूसरे तलकात आनी जानी होते हैं। मैंने इसके बाएं हाथ को अपने दोनों हाथों में लेकर देखा। इसकी गुलाबी हथेली शफाफ कमल की तरह खिली हुई थी। चंद आड़ी तिरछी लकीरें इसकी किस्मत का हाल बता रही थी। मैं लकीरों की जुबान नहीं समझता था। मैंने इसकी हथेली पर हाथ फेरते हुए पूछा, तुम क्या पूछना चाहती हो? आप ये बताएं कि ऐसी कौन सी चीज है जो मुझसे छीन ली गई है। मेरे हाथ देखने का तरीका दूसरे नजूमियों से मुख्तलिफ है। तुम जो कुछ पूछना चाहती हो इसका जवाब अपने दिल में सोचती जाओ। मसलन तुमने पूछा है तुमसे कौन सी चीज छीन ली गई है, तुम इसके जवाब में तुम इस चीज का नाम सोच लो। तुम्हारी हथेली की ये दरमियानी लकीर मुझे इस चीज का नाम बता देगी। इसने बेयकीनी से पूछा, ये कैसे मुमकिन है? मेरी सोच से इन लकीरों का क्या ताल्लुक हो सकता है? बहुत गहरा ताल्लुक है। इंसान सोच कर इरादा करता है और इरादे की कुव्वत से अपनी तकदीर बदलता है। इससे साबित हुआ कि सोच का ताल्लुक तकदीर से है और तकदीर हाथ की लकीरों में या इंसान की मुट्ठी में होती है। वो मेरी बातों से कायल हो गई। इसने मेरे मशवरे के मुताबिक अपने बेटे पप्पू का नाम सोचा। मैंने इसकी हथेली की दरमियानी लकीर पर उंगली फेरते हुए कहा, कहानी का बकिया हिस्सा इंशाल्लाह अगली किस्त में आपको पेश किया जाएगा।
جاتے جاتے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست کریں گے، اگر آپ کو کہانی اچھی لگ رہی ہے تو برائے مہربانی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ بقیہ کے ساتھ بھی آپ کو بآسانی ملتی رہیں۔